اللہ کے نبی تھے انہوں نے اللہ کی طرف سے ڈیوٹی کا حق ادا کیا لیکن ایک آدمی بھی تیار فرماتے ہیں پھر میں نے دیکھا فرائی کو سواد کثیر ستر کو میں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی جماعت ہے جس نے کناروں کو بھرا ہوا ہے ہر طرف انسان ہی انسان میں نے گمان کیا کہ یہ میری جماعت ہے فرمایا کہ مجھے بتایا گیا کہ ہاں فی قومی ہے کہ یہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے اور یہ اللہ کے نبی سیدنا موسیٰ علیہ السلام فرمایا پھر میں نے دیکھا سوادن کثیرن سد الافق فقیل لی انظر ہاکذا و ہاکذا فرأیت سوادن کثیرن سد الافق فقیل ہؤلاء امتک مجھے دکھایا گیا کہ ایک بہت بڑی جماعت ہے پہلی جماعت سے بھی بہت زیادہ بڑی پھر دائیں طرف بائیں طرف میں نے ہر طرف دیکھا کہ انسانوں کا ایک سمندر جس طرح نظر آ رہا اطراف و اکناف بھرے ہوئے فرمایا کہ یہ آپ کی امت ایک دوسری روایت میں ہے جس کا مفہوم ہے کہ میدان معاشر میں اولین اور آخرین میں جب سارے انسان اکٹھے ہوں گے تو ان میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی تعداد باقی تمام سے دو گنا زیادہ ہو یوں سمجھے کہ 120 صفحے ہیں تو 80 صفحے صرف جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اور 40 صفحے باقی سب تو فرمایا کہ مجھے بتایا گیا کہ میری امت کی بڑی تعداد میری امت کی ہے اور میری امت میں فرمایا کہ آگے آگے ایک جماعت ہے یہ 70,000 کی جماعت ہے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جا رہے ہیں فرمایا ہم الذین یہ وہ لوگ ہیں کہ جو میری امت کے آگے آگے ہیں امت میں سے ہیں لیکن فرنٹ پر ہیں آگے آگے ہیں بغیر حساب کے جنت میں جا رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں هم الذين لا يتطيرون ولا يسترون ولا يقطعون وعلى ربهم يتوكلون یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے تمام معاملات پر اپنی زندگی کے تمام معاملات پر اپنے پروردگار پر توکل اور بھروسہ کرتے تھے